अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लीग मुस्तफ़ा को मसीहा में। मैं अलहमरा आर्ट काउंसिल में खड़ी हूँ। ऐसे ही ख़याल जहन में आ गया आज औरतों के आलमी दिन के हवाले से सोचने लगी कि आज तक तो औरत को तस्लीम ही नहीं किया गया, उसकी तो कोई आइडेंटिटी ही नहीं है। वो तो एक मर्द पर इस हद तक डिपेंड कर रही है या इस हद तक उसका इन्हिसार है कि कोई मर्द जब चाहे उस पर तोहमत लगा दे कि वो तो एक बुरी औरत है, और वो उस बेचारी उस तोहमत को रद्द भी नहीं कर सकती, उस तोहमत से इनकार भी नहीं कर सकती, क्योंकि वो तो बुरी औरत है। उसका यकीन कौन करेगा? उसका यकीन तो कोई भी नहीं करेगा। एक ऐसे माशरे में जहाँ आपका अपनी मर्ज़ी से सांस लेना भी जुर्म है, जहाँ पर किसी औरत का अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी के लिए कोई फ़ैसला करना भी गुनाह है, क्या कहेंगे आप उस माशरे को? कब आज़ाद होगी वो औरत? मैं कतन उन औरतों के साथ नहीं हूँ जिन्होंने बहुत मार्च निकाले थे और जिन्होंने कहा था कि जी अपना खाना खुद गर्म करो, अपने कपड़े अपने मौज़े खुद ढूंढो। मैं बिल्कुल उन औरतों के साथ नहीं हूँ, लेकिन हाँ मैं उस औरत के साथ ज़रूर हूँ जिसे उसका शौहर अगर उसका ख़र्चा नहीं देता, उसको उसकी ज़रूरतें पूरी नहीं करता। मैं उस औरत के साथ ज़रूर खड़ी हूँ जो ये ख्वाहिश रखती है कि वो ज़िंदगी में आगे बढ़े, लेकिन उसका शौहर, उसका बाप, उसका भाई उसे इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती। मैं उस औरत के साथ ज़रूर हूँ जो खुश होना चाहती है, लेकिन खुश होने के लिए भी उसके पास कुछ नहीं है, और अगर वो अपनी खुशी के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए कुछ करती है तो उस पर एक लेबल लग जाता है, बुरी औरत, बदकिरदार औरत। और सारी ज़िंदगी वो उस टाइटल को धो ही नहीं सकती, क्योंकि उसने अगर कुछ भी किया तो कौन यकीन करेगा? उसका शौहर कह रहा है, उसका भाई कह रहा है कि वो एक बदकिरदार औरत है। हम तो एक मर्द पे डिपेंड कर रहे हैं ना, हम तो एक मर्द की गवाही पर यकीन कर रहे हैं, किसी औरत की गवाही पर क्यों यकीन करेंगे? वो तो एक औरत है ना, उसे क्या हक़ है अपनी मर्ज़ी करने का, अपनी मर्ज़ी से सांस लेने का, अपनी मर्ज़ी से जीने का? क्या मैं विश करूँ आज वुमेन डे पर उन औरतों को? सो वो डाली थी एक वीडियो, लेकिन फिर ख्याल आया कि ये दिन उन औरतों के नाम होना चाहिए जो ये तकलीफ़ें बर्दाश्त भी। एक एडवोकेट होने के नाते जब अदालतों में ऐसी औरतों को रुलते देखती हूँ जो अपना हक़ लेने के लिए, जो खुला लेने के लिए एक अरसे से ज़लील हो रही हैं, जिन्हें हरास किया जा रहा है, जिन्हें ब्लैकमेल किया जाता है, जिन्हें बच्चों के नाम पर ब्लैकमेल किया जाता है, जो बच्चों का नान नोफ़का लेने के लिए अदालतों के चक्कर काट रही हैं, आज उनका दिन है। आज उस औरत का दिन है जो घर के सारे काम भी करती है, शौहर का ध्यान भी रखती है, फिर उसकी मार भी खाती है, उसकी गालियाँ भी सुनती है, और अगर कोई एक जुमला कह देती है तो वो बुरी औरत हो जाती है, वो बदकिरदार हो जाती है, वो दागदार हो जाती है। ऐसी औरत कहाँ जाएगी? ये दाग कौन धोएगा? ये मुआशरा क्या करेगा ऐसी औरत के लिए? मैं शायद वीडियोस बना लूँ, शायद उनके हक़ के लिए आवाज़ उठा लूँ, लेकिन मैं भी क्या कर सकती हूँ? पता नहीं, कभी ये सोच बदलेगी, कभी ये मुआशरा किसी औरत के आज़ाद वजूद को मानेगा, तस्लीम करेगा, उसको हक़ देगा ज़िंदा रहने का, जीने का, अपनी परवाज़ उड़ने का, अपनी उड़ान उड़ने का, अपनी मर्ज़ी से शादी करने का, अपनी मर्ज़ी से सांस लेने का, अपनी मर्ज़ी से अपना प्रोफेशन चुनने का, अपनी मर्ज़ी से जीने का। एक छोटा सा सवाल है इन मर्दों से। औरत तो बुरी हो गई, बदकिरदार हो गई, लेकिन उससे बदकिरदार और बुरा दूसरी औरत तो नहीं बनाती, आप लोग ही बनाते हैं ना, ये मुआशरे के मर्द ही बनाते हैं ना। वो बनी बनाई बुरी और बदकिरदार औरत तो नहीं बनाती, आप लोग ही बनाते हैं ना, ये मुआशरे के मर्द ही बनाते हैं ना। वो बनी बनाई बुरी और बदकिरदार तो नहीं आई, वो ऊपर से बदकिरदार तो नहीं उतारी गई। वो कैसी बनी है बदकिरदार?
اسے کس نے داغدار کیا؟ ایک ایسے مرد جو اس کے ساتھ کھیل تو لیتا ہے لیکن اسے اپنانے کا حوصلہ نہیں رکھتا. ایک ایسے مرد ہے جو اپنی غلاظت اور گندگی اس کے اوپر پھینک تو دیتا ہے لیکن گھر میں جا کر بیوی کے سامنے یہ تسلیم نہیں کر سکتا کہ اس کی زندگی میں کوئی اور عورت ہے. کیسے بن جاتی ہیں یہ عورتیں بد کردار؟ کیا آپ انہیں بد کردار نہیں بناتے؟ کیا یہ معاشرہ تعفن زدہ اور بدبودار نہیں ہے؟ پھر ہم صرف عورت کو کیوں مجرم کہتے ہیں؟ پھر صرف عورت کیوں خطا کار ہے؟ وہی کیوں گنہگار اور سیاہکار ہے؟ پھر مرد اتنا دودھ کا دھلا کیوں ہے؟ پھر یہ سوال پوچھنے والی عورت بھی کیوں بری ہے؟ مجھے یقین ہے کہ میرے یہ سوال بہت سارے مردوں کے لیے بہت برے ہوں گے. کہیں گے بہت بے باک بول رہی ہے. منٹو کیوں برا لگتا ہے ہم لوگوں کو؟ سوری، مجھے نہیں لگتا. میں نے غلط بول دیا، مجھے نہیں لگتا، کیونکہ اس نے معاشرے کی سچائیاں اور وہ حقیقتیں تب بیان کر دی تھی جب شاید ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ سب کچھ بھی ہوگا. ہمیں احساس بھی نہیں تھا کہ ایک ایسا معاشرہ بھی ہمارے سامنے آئے گا. کسی کے ساتھ رہ کر آئی ہے، آسانی سے ہم کہہ دیتے ہیں، کتنی آسانی سے ہم کسی عورت پہ الزام لگا دیتے ہیں بنا سوچے سمجھے، اور کوئی منہ بھی نہیں پکڑ سکتا ایسے مردوں کا. اور یہ معاشرہ تسلیم کر لیتا ہے اس بات کو، کیونکہ یہ بات تو ایک مرد نے کہی ہے اور مرد تو جھوٹ نہیں بولتا. میں سب مردوں کے خلاف نہیں ہوں، لیکن میں ان مردوں کے خلاف ضرور ہوں جنہیں صرف گٹھڑیاں چاہیے. گوشت پوست کی گٹھڑی، ایک چادر میں لپٹی ہوئی، جو نہ اپنا وجود رکھتی ہے، نہ اپنا احساس رکھتی ہے، نہ جس کا کوئی من ہے، نہ اس کی کوئی مرضی ہے. بس من مار لے، مرضی مار لے، نہ اپنی کوئی خواہش کرے، نہ سانس لے، نہ کہے کہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے، نہ اپنا درد بیان کرے، بس جیتی جائے ایک ایسی زندگی جو کہنے کو زندگی ہے، زندگی نہیں ہے، موت ہے. آپ کو پتہ ہے بہت ساری عورتیں نا مردہ ہیں. میری باتیں آپ کو بہت بری لگیں گی، شاید عجیب بھی لگیں گی، لیکن میں جھوٹ نہیں بول رہی. بہت ساری عورتیں مردہ ہیں، زندہ نہیں ہیں. اور وہ مردہ عورتیں اس معاشرے میں بہت بڑے حصے میں، لیکن پھر بھی وہ اپنے آپ کو روزانہ زندہ ہونے کا ایک احساس دلاتی ہیں. کیونکہ ظاہر ہے مرنے کے بعد کوئی جی تو نہیں سکتا، نہ زندہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک احساس دلاتی ہیں کہ ہم زندہ ہیں. بڑی عزتناک زندگی ہوتی ہے. اور کیا کیا جا سکتا ہے ایسی زندگی کے بارے میں جہاں مرد کے لیے ظاہر کرتے ہیں. وہ عورتیں بہت اچھی ہیں، کم از کم جو ہیں وہ دکھتی ہیں، مانتی ہیں. لیکن ہم کیا کرتے ہیں ایک گھریلو عورت کے ساتھ؟ کبھی کبھی کسی گھریلو عورت کو ہم مجبور کر دیتے ہیں کہ وہ ایسے راستے پہ چل پڑے. کبھی کبھی ہم کسی گھریلو عورت کو خود اس منزل پہ لا کر کھڑا کر دیتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو بیچنے پر مجبور ہو جائے. اور معاشرے میں ایسے درندے، ایسے مرد بھی ہوتے ہیں، درندے ہوتے ہیں، ان کی صفاکی کا، ان کی درندگی کا نشانہ بن جائے. اس لیے کہنا تو چاہتی ہوں کہ عورتوں سے کہوں بہت مبارک ہو، آج عورتوں کا عالمی دن ہے، لیکن الفاظ، حالات اور واقعات ساتھ نہیں دے رہے اور بہت تکلیف ہے. یہ دن ان عورتوں کا نہیں ہے جنہیں ہم کہتے ہیں نا، جو شمع جلا کر اور وہ اگربتیاں اور موم بتیاں پکڑ کر عورتوں کے حقوق کے نعرے لگاتی ہیں. یہ ان عورتوں کا دن ہرگز نہیں ہے. یہ اس عورت کا دن ہے جو میں بتا چکی ہوں. اور وہ عورت کب آزاد ہوگی اس تعصب بھری سوچ سے، اس غیر مساوی سلوک سے؟ کب آزاد ہوگی وہ عورت؟ شاید کبھی نہیں. شاید اس برگد کے درخت کی طرح وہ عورت ہمیشہ تنہا بہت کچھ جھیلتی رہے گی اور اکیلی رہے گی. بس اللہ کرے کہ کوئی ایسا سورج طلوع ہو کہ ان عورتوں کو بھی زندگی کی نوید ملے اور وہ بھی مسکرا سکے، اور ان کے مسکرانے پر کوئی یہ نہ کہے کہ کسی مرد کو لجانے یا لبھانے کے لیے مسکرا رہی ہے. یہی سوچ ہے ہمارے معاشرے کی. کیا کیا جا سکتا ہے؟ ہم کہنے کو تو بہت مہذب،
لیکن ہم سے ایک ہنستی عورت برداشت نہیں ہوتی، ہم سے ایک بنی سنوری عورت برداشت نہیں ہوتی، اور فرسٹریشنز ہم اسی عورت پہ نکال رہے ہوتے ہیں۔ آج کے لیے میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے۔ انقیب مصطفیٰ کو مسیحا میں اجازت دیجیے اور اس بات پر غور ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔